دعائے پروردگار عالم بانیان مجلس کا خرچ خرجات لنگر نیاز اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مالک بانیان مجلس کی جتنی نیک دلی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں پوری فرما عزداروں کے عزت والے دربار میں آیا شام کی ملکہ قدم با قدم اجر عظیم عطا فرمائے مالک جو بیمار ہیں بیمار کربلا کی بیماری کا صدقہ شفا کلی عطا فرما جو بے اولاد ہیں باب الحوائج شہزادہ علی اصغر بادشاہ کی نالین کا صدقہ مالک ماتمی بیٹے نصیب فرما جس بندے کو اس کی ماں نے یہ درس دیا ہے کہ بیٹا جو دعا کائنات میں کہیں قبول نہ ہونا وہ بادشاہ حسین کے باب الحوائج بیٹے کے ذکر میں ضرور قبول ہوتی ہے اس بندے پہ واجب نہیں ہو جب امین کہنا باقیوں کی اپنی مرضی میرے اللہ اس نازک دور میں ہماری شیعہ قوم کو بیرونی اندرونی خطرات سے محفوظ فرما مالک کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما میرے اللہ ہمارے ملک کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما عزت مآب جناب سید الفت حسین سے لے کر ان کے فرزند ان کے دوست احباب برادران بھتیجوں سمیت جو بھی اس کاروان کا حصہ ہیں ممکنات کی مالکن تمام کی توفیقات میں اضافہ فرمائے میرے اللہ اس وقت تک کسی ماتمی جوان کو موت نہ دے جب تک 14 کا زوار نہ ہو جائے لاکھوں دعاؤں کے ایک دعا ہو نہیں سکتا بندہ ہوئے شیعہ گردت آمین آکے مالک سیدہ کی عظمت کا صدقہ منتقم خون سیدہ پسر سیدہ وارث دستار مصطفیٰ وارث ذوالفقار مرتضیٰ امام زمانہ کا جل ظہور ہمیں اس قابل بنا ہم وقت کے امام کی زیارت کر سکیں میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہے سخی حسین کے زخمی ہاتھوں کا صدقہ اس عزت والی بارگاہ سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے پڑھو صلوات بآواز بلند ستم خود جس سے گھبرائے اسے سجاد کہتے ہیں کوئی لمبی چوڑی نوکری نہیں بانی کی حیثیت ہے فقط آپ عزاداروں کو دعائیں لینے کے لیے تیرا باپ توجہ میرے پاس رکھنا جرار عزاداری توجہ میرے پاس رکھنا میرا سردار مجلس حسین مولا دا ممبر بادشاہ دا ممبر دے کھڑا تو کو پتہ ہے تواڈی دعاواں دا ذاکرہ مذاکری امام دے بھروسے تے نہیں وقت دے امام دے بھروسے تے کیتی ہے اتنا بھی میں ضرور جاننا گناہگار جے انسان ہاں میری بخشش دا وسیلہ ہے ذکر حسین جو اپنے سے وسیلے بھٹی صاحب میں ملاوٹ کر باواں تے نہ میں اتھوں دا راسا نہ میں اتھوں دا راسا او بندہ بندہ ہی نہیں جڑا سائیاں دے در تے آ کے تے دو نمبر ہی کرے چوہدری صاحب مصرہ میں تلاوت کیتا ہے ستم خود جس سے گھبرائے اسے سجاد کہتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے روز علی مجلس پڑھنی نہیں نمہ پیغام نمی گل تواڑے تھی لے کے آنا اے زنوی مصرہ میں دلاوت کیتا ہے ستم خود جس سے گھبرائے دعا کر دینا میرا زردار دادی لالچی کو کہ یہ مصرہ اگلا پردہ پہ دعا دی خاطر پردہ پہ ستم خود جس سے گھبرائے اسے سجاد کہتے ہیں علی جس میں نظر آئے اسے سجاد کہے بہت مہربانی بہت مہربانی میرے سامنے اے علی بہت مہربانی میرے سامنے ستم خود جس سے گھبرا ہے اسے سجاد کہتے ہیں علی جس میں نظر آئے علی جس میں نظر آئے اسے سجاد اسے سجاد نہ میں پیسے دینے میں میرے گنارہ مارو نہ میں پیسے دینے میں گدا دیو لیکن چوتھے مصرے کشش اتنی ہے جڑا سید ساجدین تنو کرو یا اس ہاتھ بلند ہوتی بادشاہ دے سلامی کی دے میں کہ ستم خود جس سے گھبرائے اسے سجاد کہتے ہیں علی جس میں نظر آئے اسے سجاد کہتے ہیں اور اسے ساجد کہا جاتا ہے جو سجدے میں سر رکھ دے جسے سجدے کرے سجدہ اسے سجاد کہا اللہ اکبر آپ بھائی سید ساجدین دے نوکر اچھا وہ حیدری اللہ اکبر اللہ اکبر السلام ہے سید ساجدین دے نوکر تیرے معیار پہ جیتا سفر آباد جینا سر پہ نسنا دے شہر آباد مولا بخت لاوے حسین بھی بزرگ دعا مل گئی اسے ساجد کہا جاتا ہے جو سجدے میں سر رکھ دے جسے سجدے کرے سجدہ اچھا آگے چلیے لالا تُسی سن دیو میں پڑھ دا ویسا جسے سجدے کریں سجدہ اسے سجاد کہتے ہیں میرے پیار شام کی بستی کو ایک لمحے میں جنگل کر دیا سرچہ میرا سردار ایک لمحہ میں تیرا ضائع نہیں کرنا شام کی
بستی کو ایک لمحے میں جنگل کر دیا او آخری بیر بیٹھے عزادار تائیں میں پہلے آکے میں داد دی خاطر نہیں میں دعا دی خاطر سبق سنا رہا اگر حق بنے تھے میرے حق جتنی دعا کر دے میں جتنی میری محنت ہوئے میں کہ شام کی بستی کو ایک لمحے میں جنگل کر دیا شام کی بستی کو ایک لمحے میں جنگل کر دیا اور لہجے سے ستم گروں کو گھائل کر دیا اپنے ہی دربار میں حیران بیٹھا ہے یزید ظلم کو سجاد کے خطبے نے پاک کر دیا اللہ اکبر اللہ اکبر اجرا سید ساجدین دا نوکر ہچاوے ہائے علی جوانی مارے جوانی مارے اے ہاتھ کہیں کمینے دے محتاج نو مالک دی سیدا فرماوے چوہدری صاحب اپنے ہی دربار میں حیران بیٹھا ہے یزید لالا ظلم کو سجاد کے خطبے نے پچھلے لالے اگر حقیقت تو مگے آوانو آت میں کو نطف بڑھا دیا مولا تواری نظر میں تو شہر آباد کرے بادشاہ حسین کسے کمینے دا محتاج نہ کرے اپنے ہی دربار میں حیران بیٹھا ہے یزید ظلم کو سجاد کے خطبے نے ہائے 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 میں کو مولا دے ممبر دی قسم ہے جدا امام یزید دے دربار وچ پہنچن نا اللہ لعنت کرے یزید دے ای کمینے امام کو کہے مسموک کیا نام ہے تیرا بچہ مسکرا کے دن انا علی ابن حسین کوئی بندہ بولن والا بیٹھا ہوے نا جمیر انا علی ابن حسین بیٹھے سلام منہ انگل پا کے دے علی اجا زندہ ہے چشفر یزید دے کربلا میں کیتی ہے چول صاحب بھئی علی مٹ ونجے علی اجا زندہ ہے مولا دن بکواس بند کر علی تیرے پیو تو نہیں مٹا اے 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 یار سمجھدار بندے بیٹھے ہو یار اشارہ سمجھ جاندے ہو نا علی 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 نا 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 میں مولا دے منبر تے کھڑا میں مولا دے علم تو پھر کے آندا میں بندا دے آسرے تے ذاکری کیتی نہیں تو حسین دا نوکر ہوویں سید ساجدین دا منگتا ہوویں تو چپ کر جا ہو ہی نہیں سکدا مولا کے علی تیرے پیو تو نہیں مٹا تیری کیا اوقات ہے او ویلے اس کو ہور گل ملی نہیں یا کہ سجاد تمہارے پاس کیا ہے میرے پاس تخت ہے میرے پاس تاج ہے میرے پاس سپاہ ہے میرے پاس جاگیریں ہیں میرے پاس تخت ہے میرے پاس تخت ہے میرے پاس تخت ہے جب میں بار بار تخت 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 کتارا دیا غیرت اللہ کے چہرے پہ چلا لیا سرخی آئی سجاد کی آنکھوں میں یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مولا فرماتے خبردار مہنگا ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا بولا نعرہ ہاں بھائی ہاں بھائی جڑے حقیقتاں ذاتی سن دے ہاں او جڑے وجلے سن دے ہاں مہنگا ہے تیرے تخت سے مہنگا ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا چلتا ہے تو جہان پہ سکہ حسین کا مانگا نہیں کچھ اور ارے بیعت ہی مانگ لی بننا پڑا ہے تجھ کو بھی منگتا حسین رل کے ہاتھ تجھے ہر علی اللہ اکبر تو سب اس میں تو شہر آباد جی آگا میرا سردار بہت مہربانی مانگا نہیں کچھ اور ربیت ہی مانگ لی بننا پڑا ہے تجھ کو بھی ہی آ زندگی ہوگی ماں پیو دے نصیب ہوگی بننا پڑا ہے تجھ کو بھی منگتا اتے چلیے تجھے پوڑ دیا ہو میں ممبر لگا میں بھولنا تھے نہیں میں سیڈی تیار کی تھی نہیں تُو دی سن دے آؤں میں پڑھتا ویسا میرا سردار جنہ امام نے گل کیتی ہے یزید دے دربار ہی سخت چھا گیا اس فوری مولانا نو کہ اذان دیو اذان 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 دیو چاچا جی یزید آکے اذان دیو آج بھی اتھے جاؤں مولا تھوڑا سارا نو شام دا دوار بناوے میرے سمیت پندرہ بندے رہل کے اذان دیں جنہ اینا پندرہ اذان دیتی ہے میں مولا دی بارگاہ وچ ہاتھ بدھن میں اپنا زور نہیں تھوڑا زور لاواں جڑا ادب سن دے لفظ سن دے میں مولا دے سامنے ہاتھ بدھ کے کہ باپ عظمت میں تیرے یہ ہیں دلیل روشن تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے بوکھلا حق تیرے خطبے کے سبب فی سجاد ورنہ کافر بھی کہیں حکم آزاد دیتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر کیا کہنے نوکر سید ساجدین مثلاً شہر آباد میرا سر ورنہ کافر بھی کہیں
حکم ہے ادا دیتا ہے سونی نوکری ہوگی سونی دعا ہوگی اتنا پڑھنا ہی اس تو گھٹ میں ہور پڑھنا دعا لین دی خاطر بانی دی حضیت ہے شکریہ ادا کرنا مولا تواری نے سمجھے شہر ادا کرنا امروز میری نظم کا عنوان ہے سجا مردوں گی ایک بھی وہ کے بہت امروز میری نظم کا عنوان ہے سجا میں پہلا ہے کہ میں موضوع پڑھنے کوشش کرنے ہی کو گل کری امروز جڑے بندے ذاکری دے کہہ دے قانون جان دو میرا سردار توجہ میرے پاس ہے امروز میری نظم کا عنوان ہے سجاد قرآن پڑھے جس سے وہ قرآن ہے سجاد بہت مہربانی بہت شکریہ بہت شکریہ لالا زندگی ہوگی ماں پیو دے نصیب ہو گئے امروز چوتھا مصرہ نہیں بڑا دھیمہ پڑھنا دے مولا دے ممبر دی عظمت دی قسم میں سید الساجدین دے نوکر دے جڑے اتنے بادشاہ دی محبت دے اسیر بیٹھے ہو او بندہ سر چاوے مصرہ اندے حوالے کرا امروز میری نظم کا عنوان ہے سجاد قرآن پڑھے جسے وہ قرآن ہے سجاد توحید اور رسالت کا نگہبان ہے سجاد ہر دور کے صوفیان کو عمران ہے سجاد اللہ اکبر اللہ ڈال کے ہاتھ اونچے ہر دور کے سفیان کو ہر دور کے سفیان کو عمران ہے سجاد سرچہ ہر دور کے لالا اٹھے ہاتھی قسم ہے ہر دور کے سفیان کو عمران ہے سجاد میں رب کردار سے گفتار سے چہرے سے ولی ہے یہ چودہ میں پہلا ہے کہ جو سارا علی یا علی اللہ اکبر اللہ اکبر مالک رزق کی ذات اللہ یا علی مالک عدیل دی زندگی کرے دھیاں دے نے ایک نصیب ہو کردار میں گفتار میں چہرے سے ولی ہے یہ چودہ میں پہلا ہے لالا دعا کرنے پے ہو یہ چودہ میں پہلا ہے کہ جو سارا کون ہے سید الساجدین سجاد امامت کا شجر بھی ہے سمر بھی آئے مصرہ میں پڑ گیا سید الساجدین دے جڑے نوکر بیٹھے ہو سجاد امامت کا شجر بھی ہے سمر بھی ظالم سے ہے مظلوم کے لڑنے کا ہنر بھی سجاد ہے توحید کے انوار کا گھر بھی باطل کے ارادوں کو ہے سجاد کا ڈر بھی باطل نا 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 میں ایک تخیل چاچو الفت پڑھتا پیاں آج 6 مارچ ہے میں آپ بانیاں جتو تہیں کم از کم میری آواز جا رہی ہے تخیل اپنے نال پلے بات کے لے جا بھئی سید ممبر تے کھڑو کے عظمت سید الساجدین مصرہ تلاوت کی تائی میں پیاں سجاد امامت کا شجر بھی ہے سمر بھی ظالم سے ہے مظلوم کے لڑنے کا ہنر بھی سجاد ہے توحید کے انوار کا گھر بھی سجاد ہے توحید کے انوار کا گھر بھی باطل کے ارادوں کو ہے سجاد سے ڈر بھی در اصل ممبر دے ادپیاں مسجد تھے مسجد میں اذانوں کی یہ جو رسم بپا ہے مسجد 5 وقت اللہ اکبر مسجد میں اذانوں کی یہ جو رسم بپا ہے در اصل یہ سجاد کی کڑیوں کی صدا اللہ اکبر نعرہ اللہ اکبر اللہ اکبر نوکرہ میرا سردار نوکرہ سید الساجدین دے نوکرہ مسجد میں اذانوں کی یہ جو رسم بپا ہے دراصل یہ سجاد کی تھکتا نہیں ہے مجلس العلماء میں ہن پڑھنی ہے میں کو مولا دے ممبر دی عظمت دی قسم ہے میں کو اللہ دے فرشتے داد دے تو تا انسان ہے اللہ کا کرم اور حرم بول رہا ہے 12 کی امامت کا بھرم بول رہا ہے مل جائیں ابو ذر کی نگاہیں تو کہو گے عابد کے فضائل میں علم بول رہا ہے حد جا حد جے ہاری اللہ اکبر اللہ اکبر جی آگا میرا سبحان
مسجد میں اذانوں کی یہ جو رسم بپا ہے در اصل یہ سجاد کی کڑیوں کی بولو در اصل یہ سجاد کی کڑیوں کی صدا در اصل یہ سجاد کی کڑیوں کی صدا ہے آگے چلیے میرا پیار سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ یار کوئی بیٹھے موضوع سننے والا کوئی بیٹھے موضوع سننے والا بھائی ہاں بھائی لالا سید و ساجدین دے نوکر نال گل ہے کون ہے سید و ساجدین کون ہے حسین دا غیور مچڑا میرا پیار سجاد چھوٹے مصرے تے میں کو کافی دی داد دیو میری نوکری پوری میرا پیار سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ سجاد ہے شبیر کی سوچوں کا خزینہ حال حال حد چانا حد حسین دے پتر دے صدقے بنے نا جی آجا میرا سردار میرا پیار سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ مولا شفا دے دے سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ سجاد ہے شبیر کی سوچوں کا خزینہ سجاد ولایت کی انگوٹھی کا نگینہ سجاد کا دشمن ہے زمانے میں کمینہ جی آقا میرا سردار جی آقا نوکر سید و ساجدین دے جی لالا میں لگنا پاکا سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ سجاد ہے شبیر کی سوچوں کا خزینہ سجاد ولایت کی انگوٹھی کا نگینہ سجاد کا دشمن ہے زمانے میں کمینہ بڑی صاحب ہر بندے نال گل نہیں لالا جاندے گھر دے اللہ میں سر چاوے سجاد کا دشمن ہے زمانے میں کمینہ ممبر دے اللہ پیان سجاد سے سجدوں کا زمانے میں بھرم ہے سجاد کی محنت ہے کہ گھر گھر پہ آلہ اے دن اے دن اللہ حکم میں لگ دبا آگا میں نوکر میرا سردار جی آگا میرا سردار میں لگ دبا آگا میرا سردار دعا کرنے بے بزرگ میں لگ دبا کھڑا میں نوکر سجاد عبادات کی دنیا کا مدینہ سجاد ہے شبیر کی سوچوں کا خزینہ سجاد ولایت کی انگوٹھی کا نگینہ تصور عباس سجاد کا دشمن ہے زمانے میں کمینہ سجاد کا دشمن ہے زمانے میں کمینہ اور ممبر پہ کہہ رہا ہوں سجاد سے سجدوں کا زمانے میں بھرم ہے سجاد کی محنت ہے لبے میں چہرے سے تھوڑی دی مسکراہٹ ہو پتہ لگے سید و ساجدین دے نوکر بیٹھے ہو کیونکہ مولا دا ممبر دی قسم ہے یہ اعزاز اللہ صرف تھاکو دیتا ہے لالا چوک کھڑو کے ساڑی قوم دبال بھی آگ سکتے ہیں آقا زاہدین ہمارا امام ہے اے فقر دے ساڑے کلو چل صاحب آقا زاہدین ہمارا امام ہے سلطان ساجدین ہمارا امام ہے ویسے تو عابدوں سے ہے دنیا بھری پڑی پر زین العابدین ہمارا امام اللہ اکبر اللہ اکبر سلام ہے اسی دی ہو پائے حد کہہ کمینے دے موتا آئی مہنی یار حد مولا دی قبر نال ماس ہو سجاد کی محنت ہے کہ گھر گھر پہ ایکٹیو ہونے سجاد کی محنت ہے کہ گھر گھر پہ علم علم چلو آپ نے زور بڑا لبایا ہے یاسر پیر ہونے نے دے زور لبایا ہے میرے زوری دے دوسرا ہونا میرا پیان سجاد بنا جرت و رحمت کا ولی بھی بہت مہربانی بہت شکریہ یار میں ممنون ہو گیا ہوں بندے دا چاچا نہ سمندے شہر ہونے یار کیا کہنا میرا سردار سجاد بنا جرت و رحمت کا ولی بھی توجہ سجاد بنا جرت و رحمت کا ولی بھی مولا دے نوکر نال گل بڑا بریک مصرہ جڑا تیرے کلیجے تے نازل کرنے لگا سجاد بنا جرت و رحمت کا ولی بھی ایک جسم میں ایک وقت محمد بھی علی بھی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر مولا نے کی اضافہ نظرانے شہر آباد ہوں گے سجاد توجہ سید
جو ساجدین دی عظمت صدقہ جتنے ماتمی بچے بچے امتحان دے رہے ہیں مالک کامیاب فرما مولا دے امتحان دا صدقہ میرا چھوٹا بھائی زہر آباد مولا شفا عطا فرماوے مولا دی عزت عظمت صدقہ جو قید ان رہائی عطا ہوئے جو امتحان دے رہے ہیں مالک انہاں نوں امتحان اچ کامیاب فرماوے پڑھو صلوات سارے احباب مل کے بلند آواز کوشش کرو قبلہ دی صحت و سلامتی واسطے بواز بلند تر صلوات عزت ماں والی مرتبت استاد محترم بابا جان سلطان الشورا عبد المعصومین انیس دوران دبیر پاکستان قبلہ و کعبہ جناب شوکت رضا شوکت صاحب قبلہ آگے بس یا علی مدد نوکری قبول شکریہ ادا میں کرنا ہی بانیاں تے چلو چنگا سٹوڈنٹ چنگا طالب علم ہوندے جڑا استاد نے تھوڑا جہا سبق سناوے مولا کا ممبر گواہ ہے نظاتری ان کی دعائیں ہیں میں سبق سنا رہا ہوں ورنہ میری اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ میں ممبر پہ آ کے اور آپ کے سامنے بول سکوں یہ قبلہ کی دعائیں ہیں جو بھی آج جو بھی سلسلے ہیں قبلہ کی دعاؤں کا صلہ ہے اور ان کے آدھے لڈو کی برکت ہے اور میں یہ مولا نے یہ نوکریاں یہ آپ کی دعاؤں کے صلے میں یہ سارے سلسلے قائم ہیں اور قبلہ کی موجودگی میں زیادہ نہیں بٹھاؤں گا تھوڑا سا قبلہ سے دعا لینے کی خاطر قبلہ سید ساجدین بادشاہ کی عزت بیان کر رہا ہوں کہ کون ہے بادشاہ سجاد سجاد بنا جرت اور رحمت کا ولی بھی ایک جسم میں ایک وقت محمد بھی علی بھی زیدی سادات پہ واجب ہے بولنا آپ کے دادا کا تذکرہ کروں میں کہہ رہا ہوں سجاد بنا جرت اور رحمت کا ولی بھی ایک جسم میں ایک وقت محمد بھی علی بھی ہے شجر امامت کی یہ انمول کلی بھی سجاد سے سادات کی ہے نسل چلی بھی سجاد سے ساتھ مقیم ہو تو میری نوکری میں سلام کر کے میں اپنے سجاد سے سادات کی ہے نسل چلی بھی مصرہ بری کے بھیمہ پڑ سا تیرے تئی پہنچے سا دین آست حسین جس بندے کو یاد ہے میں مصرہ اس کے حوالے کروں علی کو سر میں کہہ رہا ہوں سجاد سے سادات کی ہے نسل چلی بھی ہے آدم سادات ہے آدم سادات ہے آدم سادات مگر فرش نشین ہے سجاد کا وہ گھر ہے جہاں دین مکی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر کیا کہنے میرا سردار میں نوکر ہوں میرا سردار سجاد کا وہ آخری گھر ہے یالی مدد سجاد کا وہ گھر ہے جہاں دین بولو تو دائی جہاں دین مکی ہے کون ہے سید الساجدی سجاد کا گھر عرش پہ سدرہ پہ مسلح نا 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 انج نہیں انج نہیں انج نہیں انج نہیں میرا سردار جتنی محنت کی دیو تنی دعا دا طلبگار میں آ اگر حقدار بنا دا دعا کرنے میں کون ہے سید الساجدین سر کا یار سجاد کا گھر عرش پہ سدرہ پہ مسلح جنت میرے مولا کے غلاموں کا محلہ اللہ اکبر اللہ اکبر سجاد کا گھر عرش پہ سدرہ پہ مسلح جنت میرے مولا کے غلاموں کا محلہ سجاد کے ہر کام سے لگتا ہے یہ واللہ اللہ میں ہے سجاد یا سجاد میں اللہ سر چاہا عقیدہ بولے تو بندہ بولے سجاد کے ہر کام سے سجاد کے ہر کام سے لگتا ہے یہ واللہ اللہ میں ہے سجاد یا سجاد میں اللہ میں اپنے شبیر کی ممنون خود ذات جلی ہے سجاد کا ممنون حسین ابن نعرہ حیدری سامین محترم عزادران مظلوم کربلا موالیان حیدر کرار اب آپ کے سامنے جس ہستی کو میں دعوت دے رہا ہوں کسی تعارف کی محتاج نہیں سلطان الشہرا انیس پاکستان دبیر پاکستان بلکہ اردو ادب میں اگر ایک یونیورسٹی ادب کی ایک کائنات کہا جائے
تو یہ الفاظ بھی چھوٹے ہیں. استاد محترم عبد المعصومین قبلہ شوکت رضا شوکت صاحب، اب تمام عزاداروں سے درخواست ہے جو بارگاہ سے باہر موجود ہیں، کوشش کریں جلدی جلدی امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں. اب آپ کے سامنے سلطان الشہراء دبیر پاکستان انیس پاکستان عبد المعصومین استاد محترم قبلہ شوکت رضا شوکت صاحب خطاب فرما رہے ہیں. تمام عزادار جو امام بارگاہ سے باہر تشریف فرما ہیں، جلد جلد امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں. مل کے باواز بلند تر صلوات. اعلان شباب سوال ہے انشاءاللہ کل پنج شبان محسن وال مجلس دعوت، جس میں سید غیور صاحب رابح، ذاکر بیت جناب شوکت رضا شوکت ملتان، ذاکر بیت علی رضا دعود خیل، ذاکر بیت کامران بیئے، ذاکر بیت سید محمد علی شاہ لیا، علامہ ندیم عباس کراچی، علامہ شبیر حیدر خطاب فرمائیں گے، شرکت کر کے ثواب تارائن حاصل کریں. اب آپ کے سامنے زینت ممبر ہو رہے ہیں، کسی طرف کے محتاج ملک